जी अस्सलाम वालेकुम। बिलाल अर्ज़ कर रहा हूँ ओक्लाहोमा सिटी से, यूएसए से। स्नो फॉलिंग हो रही है पीछे। ये मेरा मेरे घर का एक कमरा है, इसमें स्पोर्ट्स रूम बनाया हुआ है। तो मैं आज करने को कुछ भी नहीं है, आज शायद मैं चक्कर लगाऊँ स्नो फॉलिंग के देखने के लिए जाऊँ। स्नो फॉलिंग बड़ी अच्छी हो रही है, करने को कुछ नहीं था। मैंने कहा चले एक छोटा सा मैसेज रिकॉर्ड करते हैं फैमिली के लिए। तो मैसेज ये था कि वो हमज़ा की बेटी पैदा हुई, निताशा की, माशाल्लाह हमज़ा की 2 बेटियां हो गई हैं, सलमान के 2 बेटे पैदा हुए, बहुत बहुत मुबारक। और किरण की बेटा हुआ है, उसका बहुत बहुत मुबारक। तो जितनी भी फैमिली के बच्चे हैं वो अल्लाह ताला उनको खुश रखे और ज़िंदगी में कामयाब करे। जब मैं 1990 में अमेरिका में आया था ना, तो इमिग्रेशन के लिए तस्वीरें वगैरह खींचनी थी। एक मैसेज है जो आपको बताने की ज़रूरत है, तो बच्चों के लिए, ख़ास तौर पे न्यू जनरेशन, जेन ज़ी जनरेशन के लिए। तो वो जो मैसेज जो है वो पॉइंट ये है कि वो मैं गया फ़ोटो खिंचवाने के लिए, तो वहाँ लगा हुआ था कि जी फैमिली की तस्वीर खिंचवाएँ और एक फैमिली ग्रुप खिंचवाएँ, उसके इतने पैसे, और इंडिविजुअल फैमिली के मेंबर्स के लिए फ्री देंगे, या 1 बाय 1 गेट 1 फ्री, इस तरह की तस्वीरों का कुछ लगा हुआ था। तो मैंने आके अपने भाई को बताया, तो भाई बड़ा खुश हुआ। तो भाई को मैंने फोर्स किया कि जी आप भी खिंचवाएं। तो वहाँ बैठे बैठे ना, तो मुझे एहसास हुआ कि वो लड़कियाँ जो तस्वीरें खिंचवाने के लिए आ रही थी ना अपने बच्चों के साथ, छोटे छोटे बच्चे थे, तो वो स्टूडियो था, फ़ोटो स्टूडियो जैसे होता है, तो उसमें तस्वीरें खिंचा रही थी। तो वो मैंने किसी से पूछा कि ये बच्चों के साथ, तो वो कहते हैं ये ट्रेडिशन है यहाँ की। जो यंग कपल्स हैं वो जब बच्चों की जब बर्थडे होती है या उनकी शादी की सालगिरह होती है, तो तस्वीरें खिंचवाते हैं जाके स्टूडियो में, ताकि वो याद रहे। मुझे वो बात बड़ी अच्छी लगी। फिर वो मैं क्योंकि स्टोर पर काम करता था, तो मैंने 1-2 और कस्टमर से पूछा, तो उन्होंने कहा यार बात ये है कि ये जो हमारी जो है बच्चियाँ, ये जहाँ की जो लड़कियाँ हैं, वो तस्वीरें इसलिए बनाती हैं बच्चों की कि आपके घर में जो बच्चा बड़ा हो रहा है, आपको तो नहीं मालूम कि वो कल को स्टीव जॉब बनेगा, बिल गेट्स बनेगा, या वो बिल क्लिंटन बनेगा, या वो ट्रंप बनेगा, या अमेरिका का प्रेसिडेंट बनेगा, या वो मार्क जुकरबर्ग बनेगा, या इलान मस्क बनेगा। तो अब वो बड़े बड़े आदमी, वो भी किसी घरों में ही पैदा हुए हैं ना, वो भी अल्लाह ताला की मखलूक है ना, और वो उन्होंने जो जहाँ पे सोसाइटी में अपना मुकाम हासिल किया हुआ है। तो जब आप अपने बच्चों को ये रेज़ करते हैं और जब उनको ये तरबियत देते हैं कि वन डे यू कैन अचीव वट एवर यू वांट टू अचीव, तो वो जो बच्चे, जो ये माएँ हैं यहाँ की गोरियाँ, ये 20 साल तक जो है ना अपने बच्चों की हर साल की जो वो तस्वीरें हैं वो एक जगह लगाती हैं, फिर उसकी बर्थडे की तस्वीर एक पेज पर लगाती हैं और पूरी एल्बम बनाती हैं। हमने तो ये कभी नहीं देखा था। हमारे तो बचपन की कोई तस्वीर है, मेरे बचपन की कोई है, तो कोई मैट्रिक की है, कोई FA की है, कोई यानी कि बहुत थोड़ी थोड़ी सी तस्वीरें हैं, ऐसी कोई एल्बम नहीं है मेरे पास। तो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो मैं, और फिर यहाँ के जो बच्चे, जो माएँ हैं, वो तरबियत देती हैं कि भाई वो प्रेसिडेंटों के नाम याद कराती हैं, और वो कहती हैं कि वन डे यू बिकम अमेरिकन प्रेसिडेंट। तो वो उन बच्चों की एक पूरी वो है, क्या कहते हैं, एक ग्रुप्स हैं। तो वो ग्रुप्स के अंदर फिर वो टीवी पे भी आते हैं बच्चे, और वो इंटरव्यू देते हैं, और यहाँ पे ऑनरी बच्चों को मेयर भी बना देते हैं। बस 10 साल का बच्चा है, वो एक सिटी का मेयर है। अब मेयर कोई और भी है जो काम कर रहा है, लेकिन उसको ऑनरी, उसको इतना ऑनर देते हैं, उसकी वही प्रोटोकॉल होते हैं। तो उसको लगता है कि एक दिन मैं जब ये स्टडी कंप्लीट करके आऊँगा तो मैं सिटी का मेयर बनूँगा। और भी बहुत सारी खूबियाँ हैं, ये लोग टाइम पे पहुँचते हैं। अब मैं देखें, फ्री कंट्री है, और इसके अंदर जो फ्रीडम हम लोगों को मिली है, वो पाकिस्तान में या दूसरे कंट्रीज में बताना जो है ना, उसको फैदम करना ही मुश्किल है, उसको कंसीव करना मुश्किल है कि हम लोग कितनी फ्रीडम सोसाइटी में रहते हैं। अब ट्रंप है, अब वो कितना कुछ दुनिया को कंट्रोल कर रहा है, लेकिन उसके ख़िलाफ़ में कितने एहतजाज हो रहे हैं। वो इमिग्रेशन का एहतजाज एक स्टेट में, दूसरी स्टेट में, वो भी अपना काम किया जा रहा है, लोग भी निकलते हैं, लोग भी, और कोई पकड़ता नहीं है, कोई ये नहीं कहता कि जी आपको के ले जाएंगे। खैर एनीवे, तो एक तो ये मैसेज है कि अपने बच्चे को इस तरीके से ट्रेन करें कि वो कल का एक ऐसा बंदा बने जो भी वो करना चाहे। आई डोंट नो कि वो बच्चे क्या करना चाहते हैं। तो अच्छा, एक 2 टिप और भी है, वो ये मूवीज़ में वो बचपन में इन बच्चों के साथ मैंने मूवी देखी द लॉयन किंग।
اور جو لائن کنگ ہے مجھے اس کے وہ پتہ نہیں 25 سال ہو گئے 20 سال ہو گئے جب میں نے دیکھی وہ فلم. تو لیکن وہ اتنی دفعہ گھر میں لگی ہوتی تھی, بچے بار بار ریپیٹ کرتے تھے, اس کے سارے کریکٹرز یاد ہو گئے, مفاسا, سراوی, نالا, سمبا, اور وہ کیا تھا پمبا, ٹمون, اور وہ ایک زوزو, رفیقی. خیر اینی وے یہ تو ویسے ہی میں نے نام لے لیے. تو لیکن اس کے جو اس میں 2-3 باتیں بڑی زبردست تھیں جو کہ پیرنٹس کے لیے بڑی زبردست ہے, پیرنٹس کے سیکھنے کے لیے بڑی زبردست ہے. کیونکہ بچے پیدا کرنا تو ہر بندہ بچہ پیدا کر لیتا ہے شادی کا, لیکن بچوں کو ریز کرنا دنیا کا سب سے مشکل کام ہے. تو یہ جو ہماری جو بیٹیاں ہیں, جو لڑکے ہیں, ان کے لیے ایک ایڈوائس ہے کہ وہ جو بچے ہیں وہ اس میں وہ کیا کہتا ہے کہ پیمون اور ٹمبا چھوٹے ہیں اور وہ واک کرتے ہوئے جا رہے ہیں, تو ان کو نا وہ گھر سے وہ جو ہے سمبا وہ بھاگ جاتا ہے اور سویا ہوتا ہے. تو وہ کہتا ہے ہے اٹس لوئن, اور وہ کہتا ہے وہ لیٹس ٹیک ہم, لیٹ ہم, کہ بھی اس کو ہم جوائن کر لیتے ہیں اپنے ساتھ, اس کو اپنے ساتھ لے جاتا ہے. تو وہ کہتا ہے ہے اٹس اے لوئن, اف ہی گروز اپ ہی کین ایٹ اس. بٹ پھر وہ اسے دوسرا سے کہتا ہے سمبا, وہ ٹیمون اور پمبا دونوں آپس میں بات کر رہے ہوتے, تو وہ اسے کہتا ہے بٹ اف ہی از آن آور سائڈ وی ول رول دا جنگل. اب وہ چھوٹا بچہ ہے, کیونکہ ان کے ساتھ پلے گا تو وہ ان کا ساتھ ہی دے گا, تو ان کا ساتھ دے گا. تو وہ کیا کہتے ہیں, وہ ٹیمون اور پمبا چھوٹے سے کارٹون ٹائپ ہیں, تو وہ کہتے ہیں کہ اگر یہ بڑا ہو جائے گا تو ہم جنگل کو رول کریں گے, تو لیٹس میک ہم جوائن ود اس. اچھا, اب اسی مووی کی ایک اور آپ کو بات میں بتاتا ہوں, لیکن اس سے پہلے ایک اور مووی مجھے یاد آئی کہ آپ نے نا بچوں کا دل جیتنا ہوتا ہے. تو وہ ایک مووی تھی بریڈلی اسکاٹ کی نا, وہ بڑا زبردست ڈائریکٹر ہے, اس کی تھی گلیڈیٹر, اور اس نے ابھی ریسنٹلی بنائی فلم نیپولین, اس کے اوپر بنائی ہے. وہ فرانس کے اوپر جو فرینچ ریولیوشن آیا تھا نا, تو وہ ایک وہ تھا ان کا سپہ سالار, کیا کہتے ہیں, ملٹری کا ڈکٹیٹر تھا, تو اس کے اوپر اس نے فلم بنائی ہے. تو وہ اس فلم جو گلیڈیٹر ہے نا, اس کے اندر وہ جو ہے آپ کا جو ہیرو میکسیمس, اس کا نام ہوتا ہے, اس کا اوریجنل نام ہے کیا, اس کا نام بھی میں یاد آئے گا تو میں اس کا نام بتاتا ہوں. تو وہ اریسٹ ہوا ہوتا ہے ایک جگہ پہ نا, وہ اس کو وہ پکڑ لیتے ہیں, تو اس کو وہ ارینا میں لے کے جاتے ہیں, وہ کلوژن اسٹیڈیم کے اندر وہ فائٹ کے لیے. تو وہ فائٹ کے لیے جا رہا ہوتا ہے, تو وہ اس سے پوچھتا ہے, اس کو جو ہولڈ کر رہا ہوتا ہے اس وقت, جس کے پاس اس کی کسٹڈی ہوتی ہے, تو اس سے پوچھتا ہے کہ وین آئی ول ون مائی فریڈم. تو اسے کہتا ہے ون دا ہارٹ آف پیپل یو ون یور فریڈم. اگر آپ اسی کو دوسرے طریقے سے فریز کر لیں, اسی لفظ کو, کہ اف یو ون دا ہارٹ آف یور کڈ یو ول ون دا فریڈم, یو ول رول دا ورلڈ. تو بچوں کو ریس کرنا بہت مشکل ہے, بہت ان کا ہارٹ جیتنا بہت ہاٹ اسٹار پہ. اب جین زی جنریشن ہے, پھر ملینیم کے بعد جین زی, پھر الفا. آئی مین اب یہ جو نئی جنریشن ہے جس کے ہاتھ میں سیل فون ہے, آئی ڈونٹ نو کہ یہ کیا کرے گی کیا نہیں کرے گی. لیکن ایک جگہ میں نے سنا تھا کہ اگر ایک آدمی سے آپ محبت کرتے ہیں اور وہ آپ سے نفرت کرتا ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ آپ اس کا کیا کریں گے, اس کا کیا حل کریں گے. وہ کہتے ہیں کہ آپ محبت کی مقدار ہے تھوڑی سی بڑھا دیں, اور اب مقدار بڑھا دیں, شاید آپ اس کا دل جیت سکیں. اب اسی کی ایک اور بات ہے کہ وہ جو لائن کنگ کے اندر وہ جو مفاسا ہے اور وہ سمبا کے ساتھ میں, جو باپ بیٹا دونوں واک کرتے ہوئے جا رہے ہوتے ہیں, اور وہ اس کو کہتا ہے hey پاپا ویک اپ. وہ پھر اٹھتا ہے تو وہ اس کو پھر واک کے اوپر لے جاتا ہے. تو وہ ایسے پہاڑ کی چٹان کے اوپر جا کے جب دیکھتے ہیں, تو وہ اوپر سے دیکھ رہے ہوتے ہیں, تو وہ سورج رائز ہو رہا ہوتا ہے. تو وہ مفاسا اس سے کہتا ہے سمبا کو, لک ون ڈے مائی سن ول سیٹ, کہ میرا سورج غروب ہو جائے گا, اینڈ یور سن ول رائز, تمہارا سورج نکلے گا, اینڈ دین یو ول رول دا ہول جنگل. تو وہ اس کو بچپن سے ہی تربیت دے رہا ہوتا ہے کہ تم نے اس جنگل کو رول کرنا, ٹھیک ہے. اب ایک وقت آئے گا کہ ہمارا سب کا وقت آنے والا ہے, کلو نفس ذائقۃ الموت, ہم سب نے جانا ہے. تو ہم اپنی انٹرٹینمنٹ میں اپنی اچیومنٹ میں لگے رہتے ہیں, لیکن ہمیں جانا ہے اور ہمیں ان بچوں کو کچھ دے کے جانا ہے. اور ان بچوں کو کیا دے کے جانا ہے, یہ آپ لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے. کہ آپ پھر یہ بھی کمپلین ہے کہ جین زی جنریشن جو ہے نا وہ کسی کو سنتی نہیں. اچھا, جین زی جنریشن کا نا ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ میں ایک ڈاکٹر کے پاس گیا تو اس نے بتایا کہ یہ جو جین زی جنریشن ہے نا, دنیا کی ایسی جنریشن ہے جو سب سے زیادہ اینٹی ڈپریشن گولیاں کھا رہی ہے.
کیونکہ وہ کلک کرتے ہیں چیزوں کو نیٹ کے اوپر، تو میں یہ کر لوں، میں وہ کر لوں، پھر ان کے جب ڈریم ٹوٹتے ہیں تو ان کو تکلیف ہوتی ہے، اور پھر اوپر سے ماں باپ کا پریشر، تو وہ پریشر بالکل نہیں لینا چاہتے. آئی ڈونٹ نو. ایک بندے نے کہا کہ یار یہ جو بچے ہیں ہم کیسے ان کے ساتھ کرتے ہیں، کیسے ان کے ساتھ ڈیل کریں. ایک گورے نے مجھے کہا کہ وی آر جسٹ لائک اے ATM machines. When they tax you, just answer the tax with a smiling face and give the money whatever they want. If you will be stay in touch with them, they'll come back to you. I don't know کب وہ بچہ، جب ماں باپ کا بچہ جب بڑا ہوتا ہے تو بچوں کو دیکھ کے نا اس کے اندر ایک خاص قسم کی انرجی آ رہی ہوتی ہے. اور وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو میرے ڈریم تھے وہ میں چاہتا تھا کہ میری نئی جنریشن کے اندر وہ کنورٹ ہو جائے. میں اپنے ڈریمز ان کو دوں. یہ آپ ہی نے اپنے ڈریمز جو ہے نا ان کو دے کے جانے ہوتے ہیں. صرف بات یہ ہے کہ میرے باپ نے مجھ سے، میں اب اپنی لمبی اسٹوری نہیں سناتا اینی وے، تو یہ آپ نے کیسے کنورٹ کرنا ہے. بس میرا یہ میسیج تھا. اپنا خیال رکھیں. آئی ہوپ کہ اپنے میرے میسیج کو انجوائے کریں. اور میں کسی کی دل آزاری نہیں کرنا چاہتا. جسٹ اے فرینڈ فار نیو جنریشن. آئی ایم گیونگ مائی وزڈم. I'm trying to convert my wisdom to my new generation so they can understand. And plus, all the girls in family, all the ladies who is giving a birth to a baby, so they can raise a new generation that they can control the world. I mean, they can own the world, or they can be successful in their lives. So it is your teaching. اور میری طرف سے سب کا خیال، سب کو سلام. اللہ حافظ.